بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ورك بوك سوشل ستاديز كلاس 1 پیج نمبر 12. اوکے بیٹا جی, فرسٹ رائٹ ڈیٹ اینڈ ڈے اینڈ دین اسٹارٹ کوسچن نمبر 1. چوز دا کریکٹ آنسر اکارڈنگ ٹو دا کانٹینٹ آف لیسن. اس سے پہلے ہم لیسن مائی اسکول اسٹڈی کر چکے ہیں, اس کے اکارڈنگ آپ نے آنسر کرنا ہے. وین آئی انٹر دا اسکول آئی سے جزاک اللہ, السلام علیکم اور اللہ حافظ. السلام علیکم. اسٹوڈنٹس پلے ان کلاس, لائبریری اور گراؤنڈ. ان گراؤنڈ. کوشچن نمبر 2, میچ دا فالوئنگ پرسنز ود دیئر ریسپانسبلٹیز ایٹ اسکول. یہاں پہ کچھ پرسنز ہیں اور ان کی کچھ ڈیوٹیز ہیں, جسٹ لائک پرنسپل سپروائز آل ٹیچرز اینڈ اسٹوڈنٹس. ٹیچر ٹیچز یو ایٹ اسکول. ایڈمن آفس ڈز آل آفس ٹاسکس. And security guard keeps the school safe. Now page number 13. Write date and day and then question number 1. How do you come to school? I come to school by walk. آپ جیسے بھی آتے ہیں, بائی واک آتے ہیں, بائی بس آتے ہیں, بائی کار آتے ہیں, وہ آپ رائٹ کریں گے یہاں. میں بائی واک آتی ہوں تو میں نے اس لیے بائی واک لکھا ہے. وائی ڈو یو کم ٹو اسکول؟ آئی کم ٹو اسکول فار اسٹڈیز. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ. اللہ حافظ.